بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ویزا ٹیک میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں آپ کے سامنے آج ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ میرا آج کا ٹاپک ہے مالٹا کا ویزا کیسے حاصل کیا جائے۔ مالٹا ایک شینجن ملک ہے، مالٹا ایک جزیرہ ہے جو کہ یورپ کا ایک شینجن ملک ہے۔ مارچ اور اپریل میں مالٹا کا بہت زیادہ وزٹ کیا جاتا ہے، بہت سارے وزٹر جو ہیں وہ مالٹا کی طرف رخ کرتے ہیں، تو مالٹا میں بہت زیادہ کام بڑھ جاتا ہے، اس لیے مالٹا کے ویزے جو ہیں ان کو ابھی اوپن کیا جا رہا ہے۔ مزید ڈیٹیل میں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ جو لوگ میرے چینل پر نئے آئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ نئی انفارمیشن جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، جیسے ہی مالٹا میں ورک کا دباؤ بڑھتا ہے تو مالٹا میں ویزے بھی اوپن کیے جاتے ہیں۔ اس وقت جو مالٹا کے ویزے اوپن ہونے جا رہے ہیں اس میں ہوٹلنگ، ویٹرز اور کنسٹرکشن کے ویزے جو ہیں ان کو اوپن کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے اور بھی آکوپیشن ہیں جن کی مالٹا میں اس وقت بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ تو دوستو، آپ گھر بیٹھے مالٹا کا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، کسی ایجنٹ کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو زیادہ پیمنٹ نہیں کر سکتے، تو وہ گھر بیٹھے کیسے اپلائی کریں گے یہ اس ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا جائے گا۔ تو دوستو، مالٹا میں ویزا حاصل کرنا اور مالٹا میں امپلائر سے رابطہ کرنے کے لیے آپ jobsinmalta.com پر جا کر کوئی بھی جاب سرچ کر سکتے ہیں جو کہ آپ کے آکوپیشن کے مطابق ہو۔ اس ویب سائٹ پر جا کر آپ اپنا متعلقہ آکوپیشن دیکھ سکتے ہیں اور امپلائر جو ہیں وہ اس ویب سائٹ پر اپنی جابز جو ہیں ان کو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ ہر قسم کی جاب جو ہے اس کو اس ویب سائٹ پر اپلوڈ کیا جاتا ہے اور ساتھ امپلائر کے کنٹیکٹ نمبر بھی ہوتے ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان سے ای میل سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو کمپنیز ہیں مالٹا میں کام کر رہی ہیں ان کے ویزے حاصل کرنے ہیں تو وہ بھی اسی ویب سائٹ پر آپ کو ملیں گے۔ تو دوستو، آپ اپنے متعلقہ آکوپیشن میں، اپنے متعلقہ شعبے میں اپنی پروفائل بنا کر اس ویب سائٹ پر وہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں، آن لائن ہی اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو کمپنیز مالٹا میں کام کر رہی ہیں ان کی ویب سائٹ اپنی اپنی بھی موجود ہیں، گوگل پر جا کر آپ ان کی ویب سائٹ پر ڈائریکٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ویب سائٹ ہے جس کا نام ہے کیریئر جیٹ، یہ بھی مالٹا میں جتنی کمپنیز ہیں، جتنے امپلائر ہیں وہ اس ویب سائٹ پر بھی اپنی جابز جو ہیں ان کو اپلوڈ کرتے ہیں، وہاں پر بھی آپ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ایک فری طریقہ ہے مالٹا میں جاب حاصل کرنے کا۔ اگر آپ مالٹا کی ریکوائرمنٹ کے مطابق کور لیٹر یا سی وی بنائیں گے تو آپ کو ضرور جاب ملے گی۔ اس کے علاوہ مالٹا کی کچھ ریکروٹمنٹ کمپنیز ہیں، ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان کمپنیز کی ڈیٹیل جو ہے وہ مالٹا کی افیشیل ویب سائٹ پر مل جاتی ہے، وہ کچھ تھوڑے بہت پیسے لیتے ہیں اور مالٹا کا ویزا جو ہے اس کو اپروو کرواتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو ویب سائٹ ہے وہ dier.gov.mt ہے، اس پر جا کر آپ کسی بھی کمپنی سے رابطہ کر سکتے ہیں جو کہ مالٹا میں ریکروٹمنٹ کرتی ہے۔ یہ مالٹا کی افیشیل ویب سائٹ ہے، جو امپلائمنٹ ایجنسیز ہیں وہ سب اس پر موجود ہیں اور اس پر ان کے رابطے نمبر بھی موجود ہیں۔ جب آپ اس ویب سائٹ پر جائیں گے تو آپ کے پاس ایک پوری لسٹ سامنے آئے گی، اس پر تمام امپلائر جو ہیں ان کے کنٹیکٹ نمبر ہوں گے، ان سے آپ رابطہ کر کے آپ اپنا مطلوبہ جو جاب ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ کمپنیز جو ہیں یہ مالٹا میں جاب دلوانے کے لیے بنائی گئی ہیں، یہ ریکروٹمنٹ کرتی ہیں، ان کی کچھ خاص فیس ہوتی ہے جو کہ آپ کو پے کرنی پڑے گی۔ تو دوستو، اس طرح آپ مالٹا کا ویزا آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، بس تھوڑی بہت محنت ہے۔ اگر آپ آن لائن اپلائی کرتے ہیں تو بھی کوئی مشکل نہیں ہے، بغیر ایجنٹ کے اس طرح ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، بائے بائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔